آپ اس لیے دینا چاہتے ہیں کچھ مال بنانا پیسے بنانا چاہتے ہیں تے کوتا چھ مال میں آئے نو کون مطلب میون بینک پوچھ میں شاہ بینک دے نہیں تو مطلب آپ کیوں کرایہ پہ دینا چاہتے ہو اپنی خوشی کے لیے اپنی کرایہ کے لیے کیوں خوشی میں کرایہ نہیں میرا مفت رکھو تم ہاں کسی فیملی کو مفت رکھو میں کرایہ 10 روپے بھی نہیں لوں گی 10 روپے بھی اچھا یہ پرومس ہے آپ کے ساتھ مجھے بہت بھگوان نے دیا ہے اچھا مسکرا تو دو تم خوش رہو مجھے مسکرا تو دو مسکرا تو دو تم خوش رہو میرے پاس لاکھوں ہے یہی اچھا تمہاری میری دعا یہی تم لوگوں کو ہے تم خوش رہو بس مجھے دن دولت یہی ہے اس کا نام کیا رکھنا ہے گھر کا ہاں وہ بتاؤ گھر کا نام تو آپ نے کہا نا پشکر نواس پشکر نواس پشکر دلاری نواس پشکر دلاری نواس نواس ہاں اچھا نام ہے اچھا نام بہت اچھا اپنا بھی بیچ میں رکھو نا میں ان کا بیٹا بچے ہیں ہم میں کوئی کا اپنا کچھ نام رکھو نا کہ ہم مطلب میرا کیا نام آپ کے نام پہ میرا نام اپنے آپ ہی جڑ جاتا ہے دلاری اور پشکر نواس